تنو تيري ريمي دباس طيب میرے مولا تو میرے تے رحم کر دے تنو تیری رحیمی دا واسطائی تکبیر اتے پائی پردا تنو تیری کریمی دا پردا تینو تیری رہی دبا جس دے صدقے تھی سانو تو بخشنا اے او سورے قدیمی دا واسطہ اے دن محشر نہ بری دی پوچھو ہوے مصطفی دی یتیمی دا واسطہ اے مصطفی دی یتیمی دا واسطائی کملی والے دی شان میں کی دساں کملی والے دی شان میں کی دساں کملی والے دی شان میں کی دساں ایتھو سکھ دے ادب جبریل ورگے تر لے دین پہ غلامی علی اسرافیل ورگے میں کہیل ورگے تر لے دین پہ غلامی علی اسرافیل ورگے میکائیل ورگے بچہ ہر نیدہ جے کر حسین ورگے ہر نیدہ دے پھر جبریل ورگے اوتھے ادم دی حد سردار مک گئی بوہا لگ دے نہیں عزرائیل ورگے کملی والے ¡Gracias!
تمام دوستوں کی تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے تو مہربانی کر کے اگر خاموشی سے سنیں گے تو ہمیں پڑھنے کا مزہ آئے گا اگر خاموشی سے سنیں گے میلاد ہے سرکار کا بیٹا میلاد ہے اماما کھڑے باندھتے تھے جب شاہ سرفراز جبریل سے فرمایا کہ اے مونس و دمساز جس پردہ وحدت سے تجھے آتی ہے آواز
جاكر تو ذرا دیکھ کے پوشیدہ ہے کیا راز جبریل نے کی عرض جبریل نے کی عرض کہ قدرت مجھے کیا ہے محبوب نے فرمایا کہ جا میری رضا ہے پردہ جو اٹھایا تو نظر آئی نہ کچھ ہے دیکھا جو یہ دیکھا دیکھا جو یہ دیکھا جو یہاں ہے وہ وہاں ہے پردے میں خدا تو نہیں محبوب خدا ہے امامہ کھڑا اسی طرح باد رہا ہے جناب جبرائیل نے کیا فرمایا کہ نبی کس کو سمجھوں خدا کس کو جانوں ترجمة